ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کنڈیارو میں خبر ڈیندا ہوں تو ہر سال جیان کربلا جے پیاسن شہیدن جی یاد میں انجمن دعا زہرا طرفان سبيلن جو اہتمام کیو مرکزی سبيل شہر جے حیدری چوک تے لگاوی جے میں شیعہ سنی اتحاد جے منظر دسن وٹا ہو یاد رہے تے ان سبيل جی شروعات دعا سان علامہ سید اختیار حسین نقوی صاحب جن کرن فرمائی ہے مولانا غلام حیدر حیدری سید لیاقت علی شاہ جن پنجے ہتن سان پیاسن کے شربت ائی تھدے پانی جی سبيل پیارے کربلا جے پیاسن کے پرسو پیش کیو ہے شہر میں ہر طرف یا حسین جو صداؤں پیوں بدن میں اچن مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com